अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रशीद बलोच दुरून टीवी के साथ। आज हमारे साथ अपडेट्स हैं कि आज चेयरमैन सेनेट परवेज़ खटक ये आए थे। इन्होंने वज़ीर आज़म कमाल ख़ान से मुलाकात की और इसके अलावा जो नाराज़ अरकान हैं उनसे भी मुलाकात की, ये हम आपको बताएंगे। और साथ में ये भी बताएंगे जो नाराज़ अरकान के 4 मेंबर जिन्हें मिसिंग पर्सन कहा जा रहा था, वो हमने कल आपको बताया था कि वो कहाँ हैं। अब उन्होंने क्या ऐलान किए हैं, वो मंज़र आम पे आ गए हैं, उन्होंने क्या ऐलानात किए हैं ये हम आपको बता देंगे। लेकिन इससे पहले जो नए नाज़रीन हैं हमारे, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और साथ में कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स भी देते हैं ताकि हमें जो है उनकी फ़ीडबैक मिलता रहे। जी नाज़रीन, अब आज तकरीबन मगरिब के बाद चेयरमैन सेनेट और परवेज़ खटक वो आए थे। वो पीटीआई की जानिब से आए थे और पीएम हाउस से उनको भेजा गया था कोयटा, ताकि वो आके थोड़ा मामलात को देखें कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। लेकिन जब वो यहाँ आए, उन्होंने मुलाकात की नाराज़ अरकान के साथ, तो नाराज़ अरकान अपने जो कमिटमेंट थी उनकी, जो उनका मौक़िफ़ था, उन पे डटे रहे। उन्होंने मज़ीद कोई भी लचक दिखाने की जो है कोई भी रास्ता नहीं दिया। तो उसके बाद वो गवर्नर से मिले, जो चेयरमैन सेनेट और परवेज़ खटक दोनों गवर्नर से मिले, मुलाकात हुई। अब इतलात ये हैं कि जो नाराज़ अरकान हैं वो अब भी अपने मौक़िफ़ पे खड़े हैं और उन्होंने कहा कि जी चूँकि हम 2 महीने से स्ट्रगल कर रहे हैं, हमारा जो बेसिक जो हमारा जो डिमांड है वो है कि हम -1 फार्मूले पे हमारा डिमांड था, पहले भी था, आज भी है। तो यूँ आप कह सकते हैं कि जो मनाने का एक आप अटेम्प्ट कह सकते हैं कि उन्होंने जो अरकान है उनके साथ किया था वो नाकाम हो गया। और जो मौक़िफ़ है नाराज़ अरकान का वो उस पर डटे हुए हैं। यही वजह है कि जो रिपोर्ट्स थी चेयरमैन सेनेट ने और परवेज़ खटक ने, इन्होंने पीएम हाउस को ये मैसेज कन्वे कर दिया कि जो नाराज़ अरकान है वो मानने को तैयार नहीं है, वो अब भी अपने मौक़िफ़ पे खड़े हैं। जाम साहब से जो मुलाकात हुई है उसमें अगर मैं आपको बता दूं, जो अंदर की बात है उसमें ये कहा जा रहा है, जो इतलात हमारे पास मौसूल हुई हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि जाम साहब को दोनों अरकान ने कहा है कि चूँकि अब अक्सरियत आपके ख़िलाफ़ जा रही है, मुमकिन हो तो आप इस्तीफ़ा दे दें। तो जाम साहब ने भी इस्तीफ़ा देने से इनकार कर दिया है और वो समझते हैं कि मैं तहरीक अदम-ए-एतमाद का सामना करूंगा। और ज़ाहिर है कि हर एक का अपना अपना एक ख़याल होता है, एक मौक़िफ़ होती है। तो वो अपने मौक़िफ़ पे जाम साहब भी खड़े हैं। वो कहते हैं कि मैं तहरीक अदम-ए-एतमाद का सामना करूंगा। लेकिन मैं आपको एक अंदर की बात बता दूं कि मुमकिन है कि 25 तारीख़ के 11 बजे जो इजलास होना है जिसमें तहरीक अदम-ए-एतमाद की रायशुमारी होनी है, इससे पहले जाम साहब शायद अपना इस्तीफ़ा पे जमा करवा दें गवर्नर के पास, क्योंकि अभी हालात जाम साहब के हक़ में साज़गार नहीं होने जा रहे, बल्कि जो नाराज़ अरकान हैं उनके हक़ में हालात साज़गार होने जा रहे हैं। अच्छा, आगे अभी मैं आपको बता दूं दूसरे उस पे कि जो नाराज़ अरकान के 4 अरकान, 3 ख़वातीन हैं उसमें और 1 मर्द अकबर आसकानी, तो उनके मिसिंग होने का जो अपोजिशन की या नाराज़ अरकान की जानिब से जो इल्ज़ामात आयद किए जा रहे थे वो मंज़र आम पे आ गए हैं। जैसे हमने कल आपको कहा था कि ये गायब नहीं है, लापता नहीं है, मिसिंग नहीं है, बल्कि ये इस्लामाबाद चले गए हैं। तो ये दरअसल हुआ ये था कि जिस दिन इनको बुलाया गया था किसी ऑफ़िस में, उसके बाद उनके साथ कुछ नेगोशिएशन हुए थे और उनको जाम साहब के जहाज़ पे बिठा के इस्लामाबाद रात के 10 बजे पहुंचा दिया गया था। और ये इस्लामाबाद में अब भी मौजूद हैं। लेकिन अब से कुछ देर पहले इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मीडिया से बात की है
ان کا موقف یہی ہے کہ جی ہم ناراض اراکین کے ساتھ ہیں۔ یاد رکھیں جب الزامات لگ رہے تھے جام صاحب پہ، ان پہ ایک کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے اس لیے لاپتہ کروا دیے یا اپنے پاس ہوسٹیج رکھ دیے، وہ اس وجہ سے تھی کہ وہ جام صاحب کی حمایت کریں، ان پہ پریشر تھا، لیکن یہ پریشر انہوں نے فیس کر لیا۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے بھی جام صاحب سے جو اختلافات کو برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے ناراض اراکین کے ساتھ اپنی جو کمٹمنٹ ہے اس کو پروف کرنے کے لیے انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم ناراض اراکین کے ساتھ ہیں۔ اور آگے ہم یہ بھی ہم کو بتا دیں کہ ممکن ہے تحریک انصاف کے جو 5 اراکین ہیں وہ اس وقت جام صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن چونکہ اب معاملہ ناراض اراکین کی طرف اور اپوزیشن کی طرف جا رہی ہے، تو ممکن ہے جو 2 فریقین چیئرمین سینٹ اور پرویز خٹک کوئٹہ آئے تھے، انہوں نے حالات دیکھ لیے، تو ممکن ہے کہ 25 تاریخ سے پہلے تک جو تحریک انصاف کے 5 اراکین ہیں وہ بھی ناراض اراکین کو جوائن کر لیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان دیکھ رہے ہیں کہ اگر ناراض اراکین کامیاب ہو گئے ہیں اور چونکہ کولیشن گورنمنٹ میں مرکز میں باپ پارٹی تحریک انصاف کے ساتھ ہے، تو اسی وجہ سے جب رپورٹ پہنچی ہے تو ممکن ہے کہ 5 اراکین جو اب تک جام صاحب کے ساتھ کڑی تھی وہ بھی ناراض اراکین کو جوائن کر لیں۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ آنے والا ممکنہ طور پر جو جام صاحب کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی، نیا سیٹ اپ آئے گا حکومت کا، تو اس میں عمران خان یہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ اگر مخالفت میں ہم چلے جائیں اور جام صاحب کے ساتھ کڑے رہیں، اور اس وقت حالات موافق نہیں ہیں جام صاحب کے ناراض اراکین کے حوالے سے موافقت رکھتی ہیں اس وقت حالات، تو کلا اگر کوئی نئی حکومت آتی ہے، کوئی نیا سیٹ اپ آ جاتا ہے، تو اس میں ناراض اراکین چونکہ باپ پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ مرکز میں ان کے درمیان کوئی چپکلش پیدا ہو یا ناراضگی پیدا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اطلاعات یہی آ رہی ہیں کہ جو تحریک انصاف کے 5 اراکین، 6 میں سے ایک تو آلریڈی پہلے سے وہ ناراض اراکین کے ساتھ ہے، نصیب اللہ مری، تو باقی جو 5 اراکین ہیں وہ بھی ناراض اراکین کو جوائن کر لیں۔ اچھا، جب یہ بات مذاکرات ہوئے اور مذاکرات میں جو ناراض اراکین ہیں انہوں نے بات نہیں مانی، تو اس کے بعد ہمیں اطلاع دی گئی ایز میڈیا، تو کہا گیا کہ سعید ہاشمی اور منظور کاکڑ کوئی اہم پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، لیکن جب ہم وہاں پہنچے تو وہاں پہ یہ پریس کانفرنس کینسل کر دی گئی۔ اس وقت تک جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں شاید رات کے 1 بج رہے ہوں، اور میں کوشش کر رہا تھا کہ پہلے اپنا یہ پروگرام شوٹ کر لوں، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ ناراض اراکین کی کیا بات ہو سکتی ہے اور اوورآل جو سچویشن ہے وہ کس طرف جا رہی ہے، اس وجہ سے تھوڑا لیٹ ہو گیا۔ لیکن ناراض اراکین گورنر سے ملنے کے بعد وہ اسلام آباد واپس ہو گئے، تو اس کے بعد جو منظور کاکڑ اور سعید ہاشمی کی جو پریس کانفرنس کال کی گئی تھی وہ پوسٹ پون کر دیا گیا، اور ممکن ہے یہ پریس کانفرنس کل ہو۔ اور اب تک جو میں آپ کو بتا دوں کہ 34 اراکینی اسمبلی جو ناراض اراکین اور اپوزیشن پر مشتمل ہے وہ میر قدوس بزنجو کے رہائش گاہ پہ ہیں، وہ باہر نہیں نکلتے، اگر باہر بھی نکلتے ہیں تو 8-10 لوگوں کی ٹولی پہ نکلتے ہیں، اور پھر وہ چلے جاتے ہیں میر قدوس بزنجو کی رہائش گاہ، یہاں پہ ان کی رہائش بھی ہے، اور تمام جو بھی ضروریات زندگی ہیں وہ ان کو ادھر میسر ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ 25 اکتوبر کے دن کے 11 بجے ہم یہی 34-35 لوگ اسمبلی آئیں گے، اور جو بھی رائے عمل ہوگا وہ ہم کریں گے۔ اس سے پہلے ہم کسی کو بھی اکیلے ان کے گھر جانے کی یا کہیں بھی ان کو آزادانہ انہوں نے جو ہے وہ بند کر دی ہے، تاکہ ان کو بھی بقول جو ناراض اراکین ہیں یا اپوزیشن ہے ان کو ہوسٹیج نہ بنا دیا جائے۔ لیکن جو
4 اراکین ہیں انہوں نے جب جام صاحب کی مخالفت میں اپنی کمنٹمنٹ پہ کڑے رہے اور ناراض اراکین کا ساتھ دینے کی جو ہے وہ اعلان کیا ہے، تو اس کے بعد ممکن ہے کہ یہ لوگ باہر نکلیں، لیکن اب تک جو ہماری اطلاعات ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ نہیں نکلیں گے، اور جو 4 اراکین ہیں جو اسلام آباد سے ممکنہ طور پر کل وہ آ سکتے ہیں کوئٹہ، یہ بھی میر قدوس بزنجو کی رہائشی گاہ جائیں گے، وہاں پہ ہی رہیں گے اور 25 اکتوبر تک وہاں رہیں گے۔ کل تک کے لیے اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔